السلام علیکم. تو سین یہ ہے کہ آپ کو ایک ایسی جگہ کو وزٹ کرواتا ہوں جسے دیکھ کر آپ بھی اور آپ کا دل شاید افسردہ ہو جائے. یہ ہے وہ جگہ, وہ اسکول جس کا میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا تھا کہ اس اسکول کو دیکھنے کے بعد آپ کا بھی دل مایوس ہوگا, اداس ہوگا. اس اسکول کا نام فرکلیٹ گورنمنٹ گرلز سیکنڈری اسکول ہے. جب بھی میرا گزر ہوا یہاں سے یا میں نے اس اسکول کو دیکھا ہے تو میرے زمین نے اس کو ایکسپٹ بالکل بھی نہیں کیا کہ اسکول کے پاس یہ کوڑا, یہ کچرا, یہ گز کیا بولیں گے غلاظت, اس نے نا میرے زمین نے بالکل اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا. لیکن میرے دل میں اس اسکول کے لیے کچھ کرنے کے لیے نا آواز اٹھانے کا جذبہ بڑھتا جا رہا تھا. میرے پاس کوئی سورس ہے نہیں کہ میں اس اسکول کے لیے فوراً کچھ اقدامات کروں, لیکن آواز میں آج انشاءاللہ اٹھاؤں گا. تو کل آپ اور میں مل کر اس اسکول کے لیے ساتھ کھڑے ہو کر کچھ نہ کچھ کر سکیں گے. یہاں کی صفائی, یہاں سے یہ پوری غلاظت اٹھانے کا ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہم سے ہو سکے گا وہ ہم سب کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا, یہ اسکول جو ہے یہ نازم آباد ایک نمبر مین چاولہ مارکیٹ اس کی لوکیشن ہے. چاولہ مارکیٹ کے بالکل سامنے یہ اسکول یعنی کہ واقع ہے. اور ماشاءاللہ یہاں کے جو رہائش پذیر ہیں میں مجھ جیسے اور بھی لوگ ماشاءاللہ سب پڑھے لکھے باشعور شعور رکھنے والے, لیکن افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ یہاں فرکلیٹ سیکنڈری اسکول جو گرلز اسکول ہے اس کے سامنے جو یہ کوڑا اور یہاں پہ جو غلاظت پھینکی گئی ہے یہ میں آپ اور ہم ہی میں سے کوئی ایک ہے, بلکہ ہم سارے ہی ہیں. میرے لیے جو سب سے زیادہ اپسیٹ مومنٹ ہوتا ہے, جو اس کا مین انٹرسٹ ہے, یہ کوڑا یہاں تک بھی جمع میں نے دیکھا ہے اور یہاں پہ ہمارے پاکستان کا فلیگ بنا ہوا ہے. یار یعنی کہ دیکھ رہے ہو, یعنی کہ فلیگ بنا ہوا ہے اس کے سامنے تک یہ کوڑا میں نے باقاعدہ دیکھا ہے, یہاں تک پہنچا ہوا ہوتا ہے. ایکچوئل میں ہمیں نا کوئی سمجھاتا ہی نہیں ہے, سکھاتا ہی نہیں ہے کہ یہ جو گورنمنٹ پراپرٹی ہوتی ہے سارے ہماری ٹیکسیز کے پیسوں سے ہوتی ہے اور ہمارے ہی فرض بنتا ہے یہاں کی حفاظت کرنا. لیکن یہ ہم لوگ ان سب چیزوں سے قاصر ہیں کہ میں اس اسکول کو صاف ستھرا اور اس کوڑے کے بغیر دیکھ سکوں. تو دیکھ لیا کہ ہمارا تعلیمی ادارہ کس حال میں ہے اور کیا صورت حال ہے وہاں اسکول کی وال کے ساتھ, کس طرح سا گاربیج, کیا اتنی غلاظت سب دیکھ لی. دل افسردہ ہوا, افسوس ہوا, مجھے بھی ہوتا ہے. کوشش کیجیے گا کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, ریکمینڈ کیجیے دوسروں کو بھی کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے شیئر کیجیے. یہ ویڈیو جتنی شیئر ہوگی جتنی پھیلے گی آئی تھنک اس اسکول کے لیے زیادہ اچھا ہوگا. اور چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو لائک کیجیے, کامنٹ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.